مجھے قسمیں ان اسمانوں کی جن کے نیچے کوئی برج نہیں فابی آلا ربی کم مات قصبان تم میری کن کن نہیدوں کو جھپلاؤ ਕਾਰੇ ਹੋਏ ਮੈਨੂੰ
گرم رکھ گرم سرہ مدان پہ سرہ مدان پہ خان اختر خان بہت ہی جگہ سائید بہت ہی جگہ جاتی بہت ہی اچھا سائی تے بہت ہی چنگا جاپی ٹچ خان صاحب ٹچ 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 او کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے جی خان محمد اختر خان صاحب کیا بات ہے چل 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 بالکل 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 ببی جی ببی جویا جی ایک ہزار روپیہ جناب خان لال خان وٹو چاہ کری والا خان لال احمد خان وٹو چاہ کری والا جی مختار احمد ملنگا صاحب 2500 روپیہ 3000 دا سا ہو گیا بپی جو یا آجا بس کر ٹائم کم ہے بپی جو یا یہ ہے بپی جو یا تو تن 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 چار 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 پن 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 چھ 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 جی جویا کیا بات ہے جی جویا کھتی والے پاس آ کھتی والے پاس آ پپی جویا تھکی جا تھکی جا تھکی جا تھکی جا ہائے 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 تاڑیاں تو مارو جا تاڑیاں مارو بپی جویا سرہ مدان تے اس دے سامنے پولیس دے بڑے خوبصورت جاپی بپی جویا سرہ مدان کیا بات ہے چل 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 بالکل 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 بپی جویا درمیان ہے جی تین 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 چار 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 پانچ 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 چھ چھ چھ